کسی کوئی نہیں آپ نے خود فرمایا ابو ہریرہ سوا لاکھ نبیوں میں چوپا جی نبی اول العظم ہے حضرت آدم اول العظم ہے حضرت نوح اول العظم ہے حضرت ابراہیم اول العظم ہے حضرت موسیٰ اول العظم ہے حضرت عیسیٰ اول العظم ہے فرمایا سوا لاکھ نبیوں میں سے یہ پانچ ہیں جو تمام نبیوں کے سردار ہیں اس کے بعد فرمایا